औज़ुबिल्लाहि मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम रियासत सियासत के साथ आपका मेज़बान अल्लाह बख्श कुंबर हाज़िर खिदमत। आज हम हैदराबाद में मौजूद हैं और पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी नामवर शख्सियत हारून रशीद साहब, जो कि एडवोकेट हैं, राइटर हैं, कालम निगार हैं और पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ दर्द रखने वाले मोहब्बतन पाकिस्तानी हैं। सर सैयद अहमद ख़ान के ख़ानदान से उनका ताल्लुक़ है और पाकिस्तान के जो हालात हैं हर वक्त उनको बेहतर करने के लिए इनका बहुत बड़ा एक किरदार रहा है। इनके इसी घर पर बहुत ऐसी शख्सियात भी आई हैं और बहुत बड़े प्रोग्राम यहाँ पर हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम हारून साहब। सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया हमारे इस प्रोग्राम के लिए। हम ये जानना चाहेंगे कि जो मौजूदा वक्त में जो हालात हैं मुल्क की, तो इसके पीछे कहानी क्या है। और ये एक दिन की कहानी नहीं है और सडनली नहीं हुआ है, एक पूरा लंबा प्रोसेस है, उसके बाद ये हालात क्रिएट किए गए हैं। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, बहुत अरसे के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। बन तो गया, मगर आज जो कॉन्स्टिट्यूशन आपके पास है, इसमें जो सबसे बड़ा पॉजिटिव चीज़ है वो ये है कि जिन्होंने भी ये उस वक्त ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को पार्ट एंड पार्सल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, वो बहुत ही समझदार लोग होंगे। मैं उनको देखता हूँ, वो लोग हैं कि जिन्होंने इस दौर के अंदर मदीना रियासत की बुनियाद कैसे रखी जाए उसके लिए उसको ओपन रखा है बहुत। अब आप उसमें बीच में लाइन से लिखते चले जाएं तो आज होगा। वो एक बेसिकली मुल्ला ओरिएंटेशन का नहीं है। वो मदीना रियासत वही ओरिजिनल सऊदी अरब वाली, या हमारे यहाँ जो सियासतदान यहाँ सियासत करते हैं कि उसके नाम में नहीं। जो मदीना रियासत, तो हमारा गोल मदीना रियासत ही से शुरू होता है। अगर हम मुसलमान हैं, अगर हम कहते हैं पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो इसका मतलब है कि हम एक इस्लामिक रिपब्लिक हैं। तो हम बनना चाहते हैं इस्लामिक रिपब्लिक, हम बनना चाहते हैं। तो आधे से ज़्यादा लोग इसी के ऊपर कायल है और झगड़ा इसीलिए चल रहा है कि ये कैसे बनेगा, कब बनेगा, कहाँ से बनेगा। तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो आपको ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जिन्होंने शामिल करवाया था, वो तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि वे हमारी रूट्स उसके अंदर जिस तरह से उसको बनाया गया है, वो मॉडर्न ज़माने में जो हमें फैसिलिटीज़ मिली हैं उनमें किस तरह से हम उसको रियासत की एक उसी तरह लिंक करके चलें। आज अगर बुलेट ट्रेन है और वहाँ पहुँचाती है तो हमने तरक्की की है। आज हम चाहें कि उसी में फिट कर दें उसको कि भाई वो ऊँट पर जाते तो हम जाएंगे, तो इट इज़ नॉट पॉसिबल। बिल्कुल। तो जो हमारी मुल्ला ओरिएंटेशन है उसके अंदर वो उन चीज़ों में फंस के रह गए, इसीलिए हम उनको आगे नहीं आने देते। और फिर हम उनको बी टीम बना के तो चला सकते हैं, मगर हम उनको फ्रंट पर नहीं लाना चाहते, नहीं कर सकते उनको, क्योंकि वो जो है ना, जो हमें खींचते हैं पीछे। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ, वो जो है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, उसको ओपन माइंडेड मुसलमानों ने बनाया था। अच्छा हारून साहब, जो मौजूदा वक्त में हमारी मुआशी हालात इंतहाई कमज़ोर हैं, तो ये कैसे ठीक हो सकते हैं? होने को तो अभी आप देखिए कि एक इमरान खान ने अभी एक दफ़ा सिर्फ ये कहा बुनेर में कि मुझे अब मेरे पास पैसे नहीं रहे हैं, ये जो मैं जल्द से जुलूस कर रहा हूँ, 100 रुपये सब दे दो। 1 बिलियन उसने जमा कर लिया। अगरचे आप इस रास्ते पे जाते हैं तो इस वक्त जो आप पिछड़ हैं, वो तो इसमें पिछड़ हैं आप कि जो लोग लाए गए हैं वो एक इंटेंशनल तरीके से लाए गए हैं। वो एक रिजीम चेंज है। रिजीम चेंज तो 77 मुल्कों की रिजीम चेंज कराई है इन्होंने, वो तो सब डॉक्यूमेंटेड हैं। 77 मुल्कों में इन्होंने रिजीम चेंज कराई है। वो जो सुपर पावर बन के बैठे हैं, तो उन्होंने तो फसाद फैला के और कमज़ोर करके मुल्कों को फिर कर्जे में जकड़ के अपने ऐसे लोगों को, चोर उचक्कों को बैठाना है कि वो जो चोर उचक्के उनको आगे मुँह ना खोलें और काम करें। तो ये शहबाज शरीफ को भी उसी सिलसिले में लाया गया है। ये जो अब की दफ़ा जो टीम आई है, ये रिजीम चेंज में, ये इतने कमज़ोर हैं, इतने लागत लोग हैं, इनके ऊपर इतने केसेस लगे हुए हैं कि ये जो कहेंगे वो करेंगे, जो कहेंगे इनसे वो करेंगे, पीछे से सपोर्ट उनको मिलेगी। तो ये जो मैं देख रहा हूँ इस वक्त के, ये हम समझ रहे हैं कि ये
آپ کی اکانومی کو ٹھیک کریں گے؟ نہیں، ان کے لیے ایجنڈا ہی نہیں ہے. امریکنس کا ایجنڈا یہ تو نہیں ہے. آپ کو سروائیول کرتے رہنا ہے، جیسے جیسے کام چلتا آئے گا ہوتا رہے گا. تھوڑا امپلیمنٹ ہو گیا، تھوڑا یہ ہو گیا، مگر ان سے جو کام لینا ہے آپ کو، وہ اس وقت مدینے کی ریاست کی جو بات کرنے والا ہے، جس نے ایک ایسا کام کر دیا کہ آنیسٹی ایسی جھلکی اس سے کہ اسے بھی نہیں پتا تھا. رجیم چینج والوں کو بھی یہ نہیں پتا تھا کہ یہ، وہ سمجھ رہے تھے کہ جب ہم اس کو ہٹوا دیں گے وہاں سے تو اس کے پاس پارٹی تو اس کی ایسی ویک ہے، اس کے اندر تو اتنی طاقت نہیں ہے کہ یہ کرے گا. ان کو اٹھا کے سب کو بند کر دیں گے، اپنے کیسز لڑتے پھریں گے. بات سب چیزیں ایک طرف، لیکن عمران خان جو جھوٹ بولتا ہے. ان حالات میں جو رسپانسز کو جو ملنے شروع ہوئے نا، یہ رسپانس نہ امریکنز نے، نہ آپ کے ڈیوورس میں جو بدماش بیٹھے ہوئے ہیں جو سب رئیس لوگ، نہ یونائٹڈ نیشن میں جو بیٹھے ہوئے ہیں کہ ورلڈ گورنمنٹ کی سیٹ بنانی ہے انہوں نے، نہ انہوں نے یہ کہ جس طرح سے لے کے جانا ہے اور نئی امپائرز کریٹ کرنی ہے اس میں، جس میں ہمیں تو بالکل بھنگی بنانا ہے سب کو. تو ایسی کیفیت کے اندر میرے بھائی یہ جو رسپانس دیکھا تھا، وہ بھی اپنے گیم پلان کو آلٹر کرنا پڑا. آپ کو یہ وہ کردار کون کون ہے کون جو یہ سازشیں عالمی سطح پر جو کر رہے ہیں؟ اس کی ضرورت اب اس لیے ہو گئی ہے کہ میں جب دیکھتا ہوں کہ آپ کے جو کمنٹیٹرز بات کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ کے لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ایسا دیکھ رہے ہوتے ہیں دس از اے نیشنل پالیٹکس دیٹ از گوئنگ آن، اینڈ اس کے اندر کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. مگر اٹ از ناٹ لائک دس. عمران خان نے گلوبل گیم کے اندر اس ہارنٹس نیسٹ میں اس نے چھیڑ خانی کی ہے. اس نے جو چیلنج دیا ہے، اوپن چیلنج، اگر وہ امریکہ کو اوپن چیلنج کر رہا ہے، ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ رہا ہے، اس کو اڈے نہیں دے رہا ہے، جو کچھ سامنے ہیں یہ سب چیزیں، تو وہ تو اس کا اینیمی نمبر 1 ہو گیا ہے. اب جب اینیمی نمبر 1 ہو گیا ہے عمران، تو کون لوگ ہوں گے جو اس کے خلاف بات کریں گے؟ رجیم چینج والے کون تھے؟ وہ تو باہر تھے نا لوگ، وہ لوگ تھے نا جو ہارون صاحب، ان کے جو بچے ہیں یا ان کی جو سابقہ وائف بھی کہہ دیں، تو وہ سارے آج وہی بھی رہ رہے ہیں، ان ٹچ یہ ہے. تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں یہ ہمارے لیے بہتر ہے، جہاد کر رہا ہے؟ یہ کنفیوژن قوم تو اس کے ذہنوں میں تو ہے نا. اس میں کہ یہ بتا دیتا ہوں کہ یہ اس وقت جو عمران خان کی میں جو پازیٹیو چیزیں بتا رہا ہوں کہ عمران کے آنے کے بعد ہوئی ہیں، وہ جو امید ہمیں دلاتی ہیں کہ اس راستے پہ جانا ہے. عمران خان اکیلا تو نہیں لے کے جا سکتا، کوئی بھی نہیں لے کے جا سکتا، بہت بڑا ہے. مگر میں کہنا یہ ہے کہ چونکہ وہ باہر رہا ہے، چونکہ اس نے باہر رہا ان میں اور پاپولر رہا ہے، اس کو ایک فنڈ ریزنگ کا ایک فن اس کے پاس تھا، ایک خلوص تھا اس کے اندر. ہارون صاحب، یہاں پر ہمارے پاس اقتدار حاصل کرنے کے لیے تمام سیاستدان ایک اٹریکشن پیدا کرتے ہیں اپنی سوچ میں، الفاظ میں، باتوں میں، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ حقیقت ہے. تو جب اقتدار مل جاتا ہے تو بالکل اس کے الٹ ہوتے ہیں، پھر وہ جھوٹے ثابت ہوتے ہیں. ہاں، کس چیز میں جھوٹا ثابت ہوا؟ وہ دیکھیں نا، پالیٹکس میں کون سی چیز ایسی ہے کہ اس کے پاس جب وہ آیا تھا تو آپ کے اس کی کیبنٹ میں جو لوگ آئے تھے وہ تو وہ پرانے لوگ تھے. جی ہاں، یہ پرانے کھلاڑی تھے جو الیکٹیبلز تھے. وہ الیکٹیبلز لانے والے، وہ تو کھل گیا نا گیم. ترین لے کے آیا تھا الیکٹیبل، تو وقت کی جب اس نے دیکھا میرا مطلب کی چیز نہیں ہے وہاں پر، تو وہ دوسری طرف آیا تو اس نے سارا ڈسٹرب کیا. عظیم خان الیکٹیبل تھا، پرانے وقتوں کا تھا، اس نے بھی کھینچ لیے اپنے ہاتھ. اس کے بعد ابھی تک یہ جو سروائیو کر رہا ہے، وہ کیسے کر رہا ہے کہ کیا ہوا ہے؟ وہ اس ایک دو چیز تین چیزیں تو اس کے کیریکٹر کے بارے میں دیکھ لیجئے. جب یہ ڈائیورس اس نے لی ہے تو اس کو آدھی جائیداد اس کے نام پہ دی گئی تھی انگلینڈ میں. ڈیورس کے وہاں کے قانون ہیں، اس میں آدھی جائیداد آدمی کو ملتی ہے اور آدھی عورت کو ملتی ہے. تو اٹ واز ان ملینز آف پاؤنڈس، کیونکہ وہ تو بڑا تھا اس کا باپ. تو اس نے ریفیوز کر دیا. اس کو ججز نے کہا یہ تو تمہارا رائٹ ہے، تمہیں چاہیے یہ پیسے تو تمہارے ہیں. اس نے ریفیوز کر دیا کہ مجھے نہیں چاہیے، مجھے اپنے ملک میں واپس جانا ہے. وہاں جا جب یہ اس نے منع کیا ہے تو یہ کیا مطلب؟ اور پھر 22 سال سے اسٹرگل کر رہا ہے. دوسری پھر یہاں پر بھی آپ اس کو دیکھیے کہ اس نے آپ کو شوکت خانہ بنا کے دے دیا. اس نے دوسرا بنا دیا چانسلر کا. جب بننے گیا یہ چانسلر بریڈفورڈ یونیورسٹی کا، تو اس میں جو انہوں نے ایڈ دیا تھا تو اتنے قابل لوگ آ کے بیٹھے تھے، اتنے قابل لوگ تھے. اس میں یہ بھی بیچ میں تھا. اور جب اس کا انٹرویو ہوا، جب اس نے پریزنٹیشن اپنی دی، تو انہوں نے بورڈ نے اس کو کیوں سلیکٹ کیا؟ تو اس نے کہا، اور پھر جب کہا کہ آپ کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں، اس میں کہا آپ چانسلر بنیں گے، تو کیسے اس شخص نے
اس سے کہا آپ اپنی مالومنٹس بتا دیں، بتانے مجھے ایک پیسہ بھی نہیں چاہیے، میرے یہاں آپ بریڈ فورڈ یونیورسٹی کا ایک میرے لیے بنا کے دیں، اور ادھر سے جو ہے جو بھی لڑکے ہمارے یہاں کے ہوں گے ان کو ڈگری ملے گی آپ کی بریڈ فورڈ یونیورسٹی سے۔